کہ کل کا سب سے بہترین ترجمہ اعلی حضرت نے کیا ہے۔ واقعی کل کا ترجمہ آپ کہہ دیجئے نہیں بنتا، تم فرماؤ بنتا، کیونکہ نبی علیہ السلام کو جب اللہ کہے گا وہ آپ نہیں کہے گا، تم کہے گا، اور نبی جب امت تک بات پہنچائیں گے تو وہ کہیں گے نہیں، فرمائیں گے، لہذا تم فرماؤ، قل ھو اللہ احد، تم فرماؤ کہ اللہ ایک ہے۔ یا اللہ کا ترجمہ بالکل ٹھیک ہے۔